اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے دوستو، میں ہوں نعت خواں سعید حبیبی۔ میری بہنوں اور بھائیوں، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ شعبان المعظم کی 15ویں شب بہت قریب ہے ہمارے، جسے شب برات کہتے ہیں، اور نہایت فضیلت اور رحمت والی یہ رات ہے۔ تو آپ سب کے لیے اسی مناسبت سے لائی ہوں میں ایسی نفل نماز کہ جس کو پڑھ کے انشاءاللہ ہر مصیبت ہر بلا سے آپ محفوظ رہیں گے۔ دوسری بات کہ اللہ پاک آپ کو کسی بھی مخلوق کا محتاج نہیں کرے گا۔ اور تیسری سب سے اہم اور خاص بات کہ عمر بالخیر اللہ تعالیٰ آپ کو عطا کرے گا، یعنی آپ کی عمر میں صحت مندی کے ساتھ خیر و برکت عطا کر دی جائے گی۔ بہت خاص یہ نماز ہے، آسان سی ہے، ہر کوئی اس کو پڑھ سکتا ہے، چاہے چھوٹا ہو چاہے بڑا ہو۔ اور الحمدللہ ہم یہ نماز بچپن سے پڑھتے آ رہے ہیں، تو آپ سب کو بھی ہم صدقہ جاریہ کے طور پر یہ نماز بتا رہے ہیں، ہر ایک کو یہ نماز پڑھنی ہے۔ ویڈیو کو لازمی آپ دیکھیے گا آخر تک، پر پہلے ہمارے چینل سعید ٹی وی کو سبسکرائب ضرور کر دیں، بیل کو بھی ساتھ ساتھ پریس کر دیا کریں تاکہ ڈیلی اپلوڈ کی جانے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز آپ کو ملتے رہیں۔ ساتھیو، 6 رکعت نفل نماز ہے یہ، لیکن 6 رکعت آپ کو ساتھ نہیں پڑھنے ہیں، 3 سلام کے ساتھ اس نماز کو آپ کو ادا کرنا ہے۔ اور کس وقت پڑھنا ہے؟ مغرب کے بعد سے دوسرا دن شروع ہو جاتا ہے، یعنی 15ویں شب شب برات شروع ہو جائے گی مغرب کے نماز کے بعد سے۔ مغرب کی نماز آپ نے ادا کر لی، اس کے بعد آپ کو پڑھنی ہے یہ 6 رکعت نفل نماز 3 سلام کے ساتھ۔ اور ایک خاص بات نوٹ کر لیجئے، آپ لکھ لیجئے کہ ہر 2 نفل نماز کے بعد آپ کو 1 مرتبہ سورہ یاسین اور 21 مرتبہ 21 ٹائم سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ سب سے پہلی نماز آپ نے 2 نفل رکعت پڑھنا شروع کر دی، اس نیت کے ساتھ، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ پاک آپ کی عمر میں خیر و برکت عطا فرمائے، لمبی عمر عطا کرے، درازی عمر آپ کو دے، عمر ایسی جو بھلائی والی ہو۔ نماز آپ نے پڑھ لی، سلام پھیرنے کے بعد آپ 1 مرتبہ سورہ یاسین پڑھیں گے، 21 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں گے۔ اب دوسری نفل نماز کی آپ نے نیت کی، ہر بلا اور مصیبت سے محفوظ رکھنے کی آپ نے دعا کر لی، اللہ تعالیٰ آپ کو ہر بلا، ہر مصیبت، ہر کسی کے شر سے، آسمانی اور زمینی بلاؤں سے آپ کو محفوظ رکھے، یہ نیت کر کے آپ نے یہ نماز بھی ادا کر لی۔ پھر سے آپ نے سلام پھیرنے کے بعد 1 مرتبہ سورہ یاسین اور 21 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھی۔ تیسری اور آخری 2 نفل نماز میں آپ کو یہ نیت اور دعا کرنی ہے کہ اے اللہ پاک، تو مجھے تا عمر کسی بھی مخلوق کا محتاج نہ کرنا، کسی کے در پر مجھے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے سوائے تیرے اور سوائے تیرے نیک بندوں کے جو اللہ کے ولی کہلاتے ہیں۔ اور اس نماز کو بھی پڑھنے کے بعد آپ کو 1 مرتبہ سورہ یاسین اور 21 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لینی ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، مجھے امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا نماز کا طریقہ۔ پہلی 2 نفل نماز پڑھنے سے پہلے آپ دعا کریں گے، نیت کریں گے خیر و برکت کی عمر میں، اور دوسری 2 نفل جو آپ ادا کریں گے اس میں نیت ہوگی بلا اور مصیبت سے محفوظ رہنے کی، اور تیسری اور آخری 2 نفل نمازیں جو ہیں ان میں آپ پڑھیں گے مخلوق کا محتاج آپ نہ ہو تا عمر۔ اور ہر 2 نفل نماز ادا کرنے کے بعد آپ کو 1 مرتبہ سورہ یاسین اور 21 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ یہ نماز ہر کوئی پڑھ سکتا ہے، بلکہ ہر کسی کو یہ نماز پڑھنی چاہیے۔ ٹائم نکال کر ضرور یہ نماز ادا کیجئے گا، کیونکہ سال میں 1 بار یہ رات آتی ہے، تو ضائع مت کیجئے گا اس رات کو۔ اب دوستوں، اسی بات پر ہماری ویڈیو کو لائک کر دیجئے اور کمنٹ کیجئے، اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے آپ شیئر کیجئے شب برات سے پہلے پہلے، یہ ویڈیو ہر ایک انسان تک پہنچ جائے تاکہ تمام لوگ اس نماز کو ادا کر لیں، ثواب آپ کو بھی ملے گا اور ہمیں بھی آپ کے بدولت ثواب مل جائے گا۔ جزاک اللہ خیر۔